السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ رب العالمین آج کے ہمارے اس میں بیٹھنے کو اپنی بارہویں عالم قبول فرمائے حضرت مولانا احسان الحق صاحب انہوں نے حکم فرمایا میں حاضر ہو گیا یہاں اہل محلہ کی جو محبتیں ہیں محنتیں ہیں جو مسجد کے ساتھ اور جو ادارہ شروع کیا گیا ہے اس کے ساتھ جو ان کا تعاون ہے اللہ رب العالمین اس کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے اور پورے اس گاؤں کو اس آبادی کو اس سے مستفید ہونے کی توفیق نصیب فرمائے قرآن کی دولت ہم اپنی اولاد کو دے دیں ان کے سینوں میں محفوظ کر دیں اس سے بڑی کوئی دولت نہیں اللہ رب العالمین ہمیں قرآن سے سچی پکی محبت نصیب فرمائے رات کا کافی حصہ بیت چکا ہے تو میں مناسب سے وقت میں حمد باری تعالیٰ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم شان صحابہ و شان اہل بیت رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین پیش کروں گا تمام احباب سے گزارش ہے محبت کے ساتھ مل کر اللہ رب العالمین کے پاک نام کا ذکر کیجیے گا کوئی بھی بات اچھی لگے تو مل کے کہنا ہے سبحان اللہ ذرا کہہ دیں دفعہ بلند آواز سے سبحان اللہ دو تین اشعار درود پاک کے ساتھ مل کے پڑھتے ہیں کوئی زبان خاموش نہ ہو تیبا بڑی دور آتا تیبا بڑی دور تیبا بڑی دور آتا تیبا بڑی دور اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد پڑھئے اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد گستاخ مانتا ہے نہیں مانتا لیکن میرے رب کا اعلان ہے سب سے اونچی سب سے اعلیٰ میرے نبی کی شان ہے دائیں ہاتھ اٹھا کے اعلان کرنا ہے کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے سب سے اونچی سب سے نمبر
Sunshine.